बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे बच्चों को यतीम ना करें। मेरे शोहर की बदअहदी की सज़ा मुझे और मेरे बच्चों को ना दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैंने अकरमा को माफ़ किया और मालूम नहीं वो कौन सी ताकत थी जिसने मुझसे कहलवाया कि मैंने तस्लीम किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। अब मैं इस खुदा को मानती हूँ जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिसालत दी है, और तो मुसलमान हो गई। अकरमा के दोस्त ने कहा, हाँ। अकरमा की बीवी ने कहा, मैं मुसलमान हो गई, मुझे इसके पास ले चल मेरे शोहर के दोस्त, मैं इसे वापस लाऊंगी, मैं दोस्ती का हक अदा करूँगा। अकरमा के दोस्त ने कहा, चल मैं तेरे साथ यमन चलता हूँ। काफ़ी दिनों बाद अकरमा अपनी बीवी के साथ मक्का में दाखिल हुआ। अपने घर जाने के बजाय हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और इसने अपने किए की माफ़ी मांगकर इस्लाम कबूल कर लिया। इसी रोज़ सफ़वान भी वापस आ गया। वो भाग कर जद्दा चला गया था। एक दोस्त इसके पीछे गया और इसे कहा कि वो सलारी रुतबे का जंगजू है और इसकी कदर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ही जान सकते हैं। इसे ये भी कहा गया कि कबीला कुरैश ख़त्म हो चुका है। सफ़वान तलवार का धनी और नामवर सलार था। वो अपने दोस्त के साथ मक्का आ गया और इसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर पेश होकर इस्लाम कबूल कर लिया। अबू सुफियान की बीवी हिंद ऐसी औरत थी जिसके मुतल्लिक सोचा भी नहीं जा सकता था कि इस्लाम कबूल कर लेगी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके कत्ल का हुक्म दे रखा था और वो रूपोश थी। अबू सुफियान इस्लाम कबूल कर चुके थे। हिंद को जब पता चला कि अकरमा और सफ़वान ने भी इस्लाम कबूल कर लिया है तो वो सामने आ गई। ये जानते हुए कि इसे कत्ल कर दिया जाएगा, वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर जा पहुंची। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे माफ़ कर दिया और वो मुसलमान हो गई। मक्का के इर्द गिर्द दूर और नज़दीक कुछ कबाइल थे। इनमें बाज़ बुत परस्त थे और बाज़ तोहमात का अकीदा अपनाए हुए थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरफ पैगाम भेजे कि वो अल्लाह का सच्चा दीन कबूल कर लें। पैगाम ले जाने वाले फ़ौजी थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि किसी पर तशद्दुद न किया जाए और जंगी कार्रवाई से गुरेज किया जाए। मक्के के जनूब में तहामा का इलाका है जहाँ जंगजू कबाइल बिखरे हुए थे। इनके मुतल्लिक खदशा था कि लड़ने पर उतर आएंगे, इसलिए इस इलाके में फ़ौज का एक दस्ता भेजा गया और इसकी कमान खालिद को दी गई। तमाम का तमाम दस्ता घुड़सवार था। इसमें बनु सलीम के आदमी भी थे। मदीना के भी खालिद को मक्का से तकरीबन 50 मील दूर इल्म के मकाम तक जाना था। खालिद अपने सवार दस्ते के साथ रवाना हो गए। इनकी मंजिल 50 मील दूर थी। बामुश्किल 15 मील दूर गए होंगे कि एक मशहूर जंगजू कबीले बनु खजीमा के आदमियों ने खालिद के दस्ते का रास्ता रोक लिया। खालिद ने अपने दस्ते को लड़ाई की तरतीब में कर लिया। बनु खजीमा बाकायदा लड़ाई के लिए निकल आए। हम लड़ने नहीं आए, खालिद ने ऐलान किया, हम दावत देने आए हैं कि इस्लाम कबूल कर लो। हम इस्लाम कबूल कर चुके हैं। बनु खजीमा की तरफ से जवाब आया, हम नमाज़ें पढ़ते हैं, हम धोखा खाने नहीं आए। खालिद ने बुलंद आवाज़ से कहा, अगर तुम मुसलमान हो चुके हो तो तलवारें और बर्छियाँ फेंक दो। खबरदार, बनु खजीमा की तरफ से किसी ने ललकार कर कहा। इसे मैं जानता हूँ, ये मक्का के अल वलीद का बेटा खालिद है। इस पर एतबार ना करना। हथियार डाल दोगे तो ये हम सबको कत्ल करा देगा। हथियार ना डालना। खुदा की कसम, मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म ना मिला होता कि जंग ना करना तो मैं देखता कि तुम हथियार डालते हो या नहीं। खालिद ने कहा, हम दोस्त बनकर आए हैं। हम तुम पर अल्लाह का दीन ज़बरदस्ती ठोंसने नहीं आए। हमें दोस्त समझो और हमारे साथ आ जाओ। अहले कुरैश की क्या खबर है? बनु खजीमा की तरफ से आवाज़ आई। मक्का चलकर देखो, खालिद ने कहा। अबू सफ़ियान, अकरमा और सफ़वान इस्लाम कबूल कर चुके हैं। बनु खजीमा ने हथियार डाल दिए। खालिद घोड़े से उतरकर आगे बढ़े और बनु खजीमा के सरदार से गले मिले। पूरे कबीले ने इस्लाम कबूल कर लिया। मुसलमानों को मक्का एक मरकज़ की हैसियत से मिल गया। ये सूरज की मानंद था जिसकी किरणें दूर दूर तक फैलने लगीं, लेकिन इस्लाम के दुश्मन कुव्वतें यकजा हो रही थीं। ताइफ एक मुकाम है जो मक्का मुअज़्ज़मा से चंद मील दूर है। जनवरी 630 शवाल 8 हिजरी की एक रात वहाँ जश्न का समा था। फ़िज़ा शराब की बू से बोझल और रात मखमूर थी। रक्स के लिए ताइफ के इर्द गिर्द के इलाके की चुनी हुई नाचने वालियाँ आई हुई थीं। इनके रक्स और हुस्न ने मेहमानों को मदहोश कर दिया था।
مہمان مکہ کے شمال مشرقی علاقے کے مشہور جنگجو قبیلے حوازن کے سرکردہ افراد تھے۔ ان کے میزبان طائف اور گرد و نواح میں پھیلے ہوئے قبیلہ ثقیف کے سردار تھے، جنہوں نے اپنے مہمانوں پر اپنی امارات اور فیاضی اور کشادہ ظرفی کا رعب جمانے کے لیے اتنی شاہانہ ضیافت اور اتنے شاندار جشن کا اہتمام کیا تھا۔ دو لڑکیاں رقص کے کمال دکھا رہی تھیں کہ میزبان قبیلے کا سردار مالک بن عوف اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے تالی بجائی۔ ساز خاموش ہو گئے، ناچنے والی بت بن گئی اور ان کی نظریں مالک بن عوف پر جم گئیں۔ مہمانوں پر سناٹا طاری ہو گیا، ایسے لگتا تھا جیسے رات کے گزرتے لمحوں کا قافلہ رک گیا ہو۔ ہر کوئی مالک بن عوف کی طرف دیکھ رہا تھا۔ مالک بن عوف کی عمر 30 سال تھی۔ رقص اور مے نوشی کی محفلوں میں وہ عیاش شہزادہ تھا، لیکن میدان جنگ میں وہ آگ کا بگولا تھا۔ وہ صرف تیغ زنی، تیر اندازی اور گھڑ سواری میں ہی مہارت نہیں رکھتا تھا، بلکہ وہ فن حرب ضرب کا بھی ماہر تھا۔ انہی اوصاف کی بدولت وہ قبیلے کا سالار تھا۔ جنگ کے معاملے وہ انتہا پسند تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے ٹھنڈے دل سے سوچنا اسے آتا ہی نہیں۔ اس کی جنگی چالیں اس کے دشمن کے لیے بڑی خطرناک ہوتی تھیں۔ قبیلہ قریش میں جو حیثیت کبھی خالد بن ولید کو حاصل تھی، ویسا ہی دبدبا مالک بن عوف کا اپنے قبیلے پر تھا۔ ہم نے بہت کھا لیا ہے، مالک بن عوف نے رقص رکوا کر میزبانوں اور مہمانوں سے خطاب کیا۔ ہم شراب کے مٹکے خالی کر چکے ہیں، ہم تھرکتی ہوئی جوانیوں سے لطف اندوز ہو چکے ہیں۔ کیا ہمارے مہمانوں نے یہ نہیں سوچا کہ اس ضیافت اور جشن کی تقریب کیا ہے؟ میں نے تمہیں کوئی خوشی منانے کے لیے اکٹھا نہیں کیا۔ اے اہل حوازن، میں نے تو تمہاری غیرت کو جگانے کے لیے تمہیں اپنے ہاں بلایا ہے۔ حوازن کی غیرت سوئی کب تھی مالک بن عوف؟ قبیلہ حوازن کے ایک سردار نے کہا۔ بتا ہماری غیرت کو کس نے للکارا ہے؟ مسلمانوں نے، مالک بن عوف نے کہا۔ محمد نے۔ کیا تم محمد کو نہیں جانتے؟ کیا تم بھول گئے ہو اس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو اپنے چند ایک ساتھیوں کے ساتھ مکہ سے بھاگ کر یثرب مدینہ چلا گیا تھا؟ جانتے ہیں وہ 3 آوازیں اٹھیں، اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہ اپنے آپ کو خدا کا نبی کہتا ہے، ہم اسے نبی نہیں مانتے۔ ایک اور آواز اٹھی، کوئی نبی ہوتا تو ہم میں سے ہوتا، جو اہل ثقیف ہیں، حوازن کے قبیلے سے ہوتا۔ وہ نبی ہے یا نہیں؟ مالک بن عوف نے کہا، میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جس مکہ سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھاگا تھا، اس مکہ کا اب وہ حاکم ہے۔ مکہ میں اس کا حکم چلتا ہے اور اس کی جنگی طاقت بڑھتی جا رہی ہے۔ قبیلہ قریش اس کے آگے ہتھیار ڈال چکا ہے اور اس کے مذہب کو قبول کرتا چلا جا رہا ہے۔ ابو سفیان، اکرمہ اور صفوان جیسے بڑے جابر جنگجو محمد کا مذہب قبول کر چکے ہیں۔ خالد بن ولید نے پہلے ہی یہ نیا مذہب قبول کر لیا تھا۔ مسلمانوں نے مکہ میں تمام بت توڑ ڈالے ہیں۔ اہل قریش کو اپنی غیرت اور اپنے مذہب کا پاس ہوتا تو وہ اپنی تلواریں اپنے پیٹوں میں گھونپ لیتے۔ کسی اور نے کہا، اب ستاروں سے دھرا یہ آسمان دیکھے گا کہ حوازن اور ثقیف کو اپنی غیرت کا کتنا پاس ہے۔ مالک بن عوف نے کہا، کیا تو یہ چاہتا ہے کہ ہم میں سے کوئی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دے؟ قبیلہ حوازن کے ایک سردار نے کہا، اگر تو یہی کہنا چاہتا ہے تو یہ کام میرے سپرد کر۔ اب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دینے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ مالک بن عوف نے کہا، اسے قتل کر دو گے تو اس کے پیروکار اسے اپنے دلوں میں زندہ رکھیں گے۔ ان کی تعداد اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب وہ ایک آدمی کے قتل سے اور اس راستے سے نہیں ہٹیں گے جس پر انہیں ڈال دیا گیا ہے۔ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں کوئی جادو آ گیا ہے۔ حوازن کے ایک سردار نے کہا، وہ جس پر نگاہ ڈالتا ہے وہ اس کا مطیع ہو جاتا ہے۔ جہاں تلوار چلتی ہے وہاں کوئی جادو نہیں چل سکتا۔ حوازن قبیلے کے ایک اور سردار نے اپنی تلوار کے دستے پر ہاتھ رکھ کر کہا، مالک آگے بول، تو کیا کہتا ہے؟ ہم تیرے ساتھ ہیں۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہم نے محمد کے اسلام کو نہ روکا تو یہ سیلاب کی طرح بڑھتا ہوا ہم سب کو بہا لے جائے گا۔ مالک بن عوف نے کہا، نہ حوازن رہیں گے نہ ثقیف کا وجود ہوگا۔ قبیلہ قریش کو محکوم بنانے والوں کو ہم مکہ کے اندر ہی ختم کر دیں گے۔ کیا تم محکوم بن جانے کا مطلب سمجھتے ہو؟ مالک بن عوف نے سب کی طرف دیکھا اور بولا، اگر نہیں سمجھتے تو میں تمہیں بتاتا ہوں۔ اس نے اپنے پیچھے دیکھا۔ مالک بن عوف کے پیچھے مہمانوں میں ایک معمر سفید ریش بیٹھا تھا۔ اس کا رنگ دوسروں کی نسبت صاف اور سفیدی مائل تھا۔ وہ ضعیف تھا، اتنا تھا کہ اس کا سر ہلتا تھا اور کمر میں ہلکا سا خم تھا۔ اس کے ہاتھ میں اپنے قد جتنا لمبا عصا تھا، کندھوں سے ٹخنوں تک جگہ بناتا تھا۔ وہ کوئی عالم یا مذہبی پیشوا ہے۔ مالک بن عوف کے اشارے پر وہ اٹھا اور مالک کے پاس آ گیا۔ تم پر اس کی رحمت ہو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، بوڑھے نے کہا، اور وہ دیوتا تمہارے بچوں کے محافظ ہو جن کی تم پوجا کرتے ہو۔ تم محکومی اور غلامی کا مطلب نہیں سمجھتے تو مجھ سے پوچھو۔ میری 4 جوان بچیاں مسلمانوں کی لونڈیاں ہیں۔
اور میرے 2 جوان بیٹے مسلمانوں کے غلام ہیں۔ وہ تیغ زن اور شاہ سوار تھے، لیکن اب انہیں تلوار ہاتھ میں لینے کی اور گھوڑے پر سوار ہونے کی اجازت نہیں۔ ہمیں گھروں سے نکال دیا گیا ہے۔ کیا تمہیں یاد نہیں کہ قریش نے مدینہ کا محاصرہ کیا تھا تو مسلمانوں نے ارد گرد خندق کھود لی تھی۔ قریش اس خندق کو پھلانگ نہیں سکے تھے۔ پھر اس قدر تند و تیز طوفان آیا کہ قریش جو پہلے ہی بددل ہو چکے تھے بکھر گئے اور مکہ کو واپس چلے گئے۔ جب مسلمانوں کے سر سے خطرہ ٹل گیا تو انہوں نے ان یہودیوں پر حملہ بول دیا جو ان کے ساتھ مدینہ میں امن سے رہتے تھے۔ ان یہودیوں کو انہوں نے قتل کر دیا اور ان کی عورتوں کو اور ان کے بچوں کو آپس میں بانٹ کر انہیں لونڈیاں اور غلام بنا لیا۔ اے بزرگ، قبیلہ ثقیف کے ایک سرکردہ آدمی نے بلند آواز سے کہا، اگر تو یہودی ہے تو کیا ہم نے غلط سنا تھا کہ تیرے قبیلے نے مسلمانوں کو دھوکہ دیا تھا؟ تم نے جو سنا درست سنا تھا، بوڑھے نے کہا، ہمارا دھوکہ کامیاب نہیں ہوا تھا۔ ہم مسلمانوں کی پیٹھ میں چھرا اتارنا چاہتے تھے، لیکن قریش پیٹھ دکھا گئے۔ مسلمانوں کو دھوکہ دے کر کمزور کرنا ہمارا فرض تھا، لیکن مسلمانوں کی تلواروں نے ہمیں کمزور کر دیا۔ تو جو بنی اسرائیل سے ہیں، کیا ہمیں اکسانے آیا ہے کہ ہم مسلمانوں سے تیرے قبیلے کے خون کا انتقام لیں؟ ثقیف کے قبیلے ایک سردار نے کہا۔ ایک اور ضعیف العمر شخص اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا نام درید بن السما تھا۔ اس کا نام تاریخ میں تو ملتا ہے، لیکن یہ پتہ نہیں ملتا کہ وہ قبیلہ حوازن سے تھا یا قبیلہ ثقیف سے۔ خاموش رہو، درید بن السما نے گرج کر کہا، ہم بنی اسرائیل کے خون کا انتقام نہیں لیں گے۔ کیا تم ابھی تک شک میں ہو؟ کیا تم ابھی تک نہیں سمجھے کہ ہم نے مسلمانوں پر حملہ کر کے ان کا خون اپنی تلواروں کو نہ پلایا اور ان کے زخمیوں کو گھوڑوں تلے نہ روندا تو وہ ہمیں بھی قتل کر کے تمہاری بیٹیوں کو، تمہاری بہنوں کو اور تمہاری بیویوں کو اپنی لونڈیاں اور ہمارے بچوں کو اپنا غلام بنا لیں گے۔ اس سے پہلے کہ ان کے گھوڑے طائف کی گلیوں میں ہنہنائیں، کیا یہ اچھا نہیں ہوگا کہ ہمارے گھوڑے ان کی لاشوں کو مکہ کی گلیوں میں کچلتے پھریں؟ مالک بن عوف نے جوش سے لڑتی ہوئی آواز میں کہا، بنی اسرائیل کا یہ بزرگ ہماری پناہ میں آیا ہے۔ اس نے اپنے قبیلے کا جو انجام بتایا ہے، میں تمہیں اس کا انجام سے بچانا چاہتا ہوں۔ اٹھو اور لات کے نام پر حلف اٹھاؤ کہ ہم محمد اور اس کے تمام پیروکاروں کو، جنہوں نے مکہ کے تمام بت توڑ ڈالے ہیں، ختم کر کے اپنی عورتوں کو اپنے منہ دکھائیں گے۔ اس زمانے میں جب اسلام کی کرنیں مکہ سے پھیل رہی تھیں، عرب میں بت پرستی عام تھی۔ وہ خدا کو بھی مانتے تھے، لیکن خدا تک رسائی حاصل کرنے کے لیے وہ بتوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے تھے۔ ان کا عقیدہ تھا کہ بتوں کو راضی کیے بغیر خدا کو راضی نہیں کیا جا سکتا۔ بتوں کی خوشنودی کے لیے وہ کچھ رسمیں ادا کرتے تھے۔ طائف کے علاقے میں جس بت کو پوجا جاتا تھا، اس کا نام لات تھا، جو انسانی یا حیوانی شکل کا نہیں تھا۔ وہ بہت بڑا پتھر تھا جسے چٹان کہا جا سکتا ہے۔ یہ چٹان باقاعدہ مربع شکل کی تھی۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ یہ مربع شکل کا قدرتی طور پر بنا ہوا چبوترا تھا، جس پر شاید کسی زمانے میں کوئی بت رکھا گیا ہو، لیکن طلوع اسلام کے دور میں یہ صرف چبوترا تھا اور ارد گرد کے قبائل اسی کو پوجتے تھے۔ جنوری 630 کی اس رات جب قبیلہ حوازن کے سردار قبیلہ ثقیف کی دعوت پر طائف آئے اور مالک بن عوف اور درید بن السما نے انہیں مکہ پر حملے کے لیے اکسا رہے تھے، حوازن کے ایک سردار نے مشورہ دیا کہ کاہن کو بلا کر فال نکلوائی جائے کہ ہمارا حملہ کامیاب ہوگا کہ نہیں۔ یہ فال تیروں کے ذریعے نکالی جاتی تھی، جسے ازلام کہتے تھے۔ بہت سے تیر اکٹھے رکھے ہوتے تھے، کسی پر ہاں لکھا ہوتا تھا، کسی پر نہیں۔ بت کا کوئی مجاور یا کاہن مذہبی پیشوا اس ترکش سے ایک تیر نکالتا اور دیکھتا تھا کہ اس پر ہاں لکھا ہے یا نہیں۔ یہ فال کا جواب ہوتا تھا۔ مجاور کی نسبت کاہن کو بہتر سمجھا جاتا تھا۔ کاہن دانش مند ہوتا تھے۔ ان کے پاس پر اثر اور دل میں اتر جانے والے الفاظ کا ذخیرہ ہوتا تھا اور ان کے بولنے کا انداز تو ہر کسی کو متاثر کر لیتا تھا۔ کاہن فال نکالے بغیر غیب کی خبریں دیا کرتے اور لوگ انہیں سچ مانا کرتے تھے۔ اگلی صبح حوازن اور ثقیف کے سردار ایک کاہن کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے کسی نے ابھی بات بھی نہیں کی تھی کہ کاہن بول پڑا، اگر میں غیب کی خبر دے سکتا ہوں اور آنے والے وقت میں بھی جھانک کر بتا سکتا ہوں کہ کیسا ہوگا اور کیا ہوگا، تو کیا میں یہ نہیں بتا سکوں گا کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے؟ اس نے کہا، تم اپنی زبانوں کو ساکن رکھو اور میری زبان سے سنو کہ تم کیا کہنے آئے ہو۔ تم جس دشمن پر حملہ کرنے جا رہے ہو وہ یوں سمجھو کہ سویا ہوا ہے۔ اس نے مکہ پر قبضہ کیا ہوا ہے اور وہاں کے انتظامات سیدھے کر رہا ہے۔ وہ اپنی بادشاہی کی بنیادی پکے کر رہا ہے۔ مکہ میں اس کے دشمن بھی موجود ہیں۔ ہر کسی نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذہب قبول نہیں کیا۔
मुकद्दस काहन दुरैद बिन समा ने कहा, हमें ये बता कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर होने से पहले इसको दबोच सकते हैं। क्या हमारा अचानक हमला मक्का के मुसलमानों को घुटनों बिठा सकेगा? काहन ने आसमान की तरफ देखा, कुछ बुड़बुड़ाया और बोला, आने वाले वक्त के पर्दों को चाह करके देखा है। तुम्हारा हमला अचानक होगा। मुसलमानों को इस वक्त पता चलेगा जब तुम्हारी तलवारें इन्हें काट रही होंगी। कौन है जो बरसती तलवारों में संभल कर अपने आप को बचाने की तरकीब कर सकता है? यही वक्त है, यही मौका है। मुसलमान अगर संभल गए तो तुम अपने इरादों में कामयाब नहीं हो सकोगे। फिर मुसलमान तुम्हारे घरों तक तुम्हारा पीछा करेंगे और तुम्हारे खजानों को और तुम्हारी औरतों को तुम्हारी लाशों के ऊपर से गुजार कर अपने साथ ले जाएंगे। अज़लाम की ज़रूरत नहीं। लात ने इशारा दे दिया है और पूछा है कि मुझे पूजने वालों की तलवारें अभी तक नियामों में क्यों हैं? क्यों कुर्बानी, कोई कुर्बानी क्यों नहीं? एक सरदार ने कहा और पूछा। हाम, काहन ने कहा, हाँ, एक हाम। अगर है तो दे दो, नहीं है तो अपने कबीले से कहो कि पीठ ना दिखाएं, अपने खून की और अपनी जानों की कुर्बानी दें। हाम की तलाश में वक्त ज़ाया ना करें। जाओ, मैंने तुम्हें खबर दे दी है। मक्का में मुसलमान दूसरे कामों में मसरूफ़ हैं, वो लड़ने के लिए तैयार नहीं। ये वक्त फिर नहीं आएगा। हाम इस ऊँट को कहते थे जिसकी चौथी नस्ल पैदा हो जाती थी। इसे ये लोग अपने बुत के नाम पर खुला छोड़ देते थे। इस ऊँट को मुतबर्रक समझकर इस पर ना कोई सवारी कर सकता था, ना इससे कोई और काम लिया जाता था। इस पर ख़ास निशान लगाकर छोड़ दिया जाता था। इसे जो भी कोई देखता था इसका एहतराम करता और इसे अपने खाने की चीज़ें खिला देता था। जब हवाज़न और सकीफ़ के सरदार काहन की आशीर्वाद लेकर चले गए तो काहन अंदरूनी कमरे में चला गया। वहाँ वो बूढ़ा यहूदी बैठा था जिसे गुज़श्ता रात ज़ियाफ़त के दौरान मालिक बिन औफ ने इशारे से कहा था कि वो सबको बताए कि महकूमी और ग़ुलामी क्या होती है। मैंने तुम्हारा काम कर दिया है, काहन ने इसे कहा। अब ये लोग मक्का की तरफ कूच में ताख़ीर नहीं करेंगे। क्या इन्हें कामयाबी हासिल होगी? बूढ़े यहूदी ने कहा। कामयाबी का इन्हिसार इनके लड़ने के जज्बे और अक्ल पर है, काहन ने कहा। अगर उन्होंने सिर्फ जोश और जज्बे से काम लिया और अक्ल को इस्तेमाल ना किया तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी काबिलियत इन्हें बहुत बुरी शिकस्त दे देगी। मेरा इनाम, तुम्हारा इनाम साथ लाया हूँ, बूढ़े ने कहा और आवाज़ दी। दूसरे कमरे से एक हसीन लड़की आई। बूढ़े यहूदी ने अपनी जगह के अंदर हाथ डालकर सोने के 2 टुकड़े निकाले और काहन को दे दिए। मैं कल सुबह इस लड़की को ले जाऊँगा, बूढ़े ने कहा। मैं तुम्हें एक बात बता देना चाहता हूँ, काहन ने कहा। मैंने तुम्हारे कहने पर इन लोगों को कहा है कि फ़ौरन हमला करें, लेकिन इन सरदारों में समझ-बूझ है, हालात को समझ लेते हैं। इनका बूढ़ा सरदार दुरैद बिन समा पहले से जानता था कि मुसलमान मक्का में अभी जम के नहीं बैठ सके। इनके सामने और बहुत से मसले हैं, इन पर हमले किए लिए यही वक्त मौजू है। हवाज़न और सकीफ़ के सरदार अपने इरादे की तस्दीक के लिए मेरे पास आए थे। अच्छा हुआ कि इनसे पहले तुम चोरी छुपे मेरे पास आ गए थे। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि 1111 मुसलमानों को ख़त्म किया जाए, बूढ़े यहूदी ने कहा। मौरख लिखते हैं कि हवाज़न और सकीफ़ 2 ताकतवर कबीले थे। मुसलमानों ने मक्का फ़तह कर लिया तो इन दोनों कबीलों को ये ख़तरा महसूस हुआ कि दोनों के लोग अलग अलग बस्तियों में रहते हैं और बस्तियों की तादाद ज़्यादा है और ये एक दूसरे से दूर दूर भी हैं। मुसलमान हर बस्ती पर काबज़ होकर दोनों कबीलों को टुकड़े टुकड़े कर देंगे। उन्होंने सोचा कि कबीलों को मुत्तहद करके मुसलमानों पर हल्ला बोल दिया जाए। पसंद आए तो कमेंट करें।